بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعلیٰ دین پارک کراچی۔ ناظرین، یہ آپ جب پارکنگ ایریا میں آئیں گے تو اس کے ساتھ شاپنگ پلازا ہے، وہاں سے آپ یہ دیکھیں کے اوپر اگر آپ جائیں اوپر تو وہاں پہ پبلک ٹوائلٹ بہت زبردست ہے۔ یہاں پہ چیز اپ چیز ویلیو کا بھی ہے، ایکسلنٹ۔ گلشن حدیب محمد عرفان حیدر واپس جا رہے ہیں گلشن حدیب کی جانب، اور یہ دیکھ کے مسکراتے ہوئے محمد وسیم۔ یہ میرے چینل کے ویورس آپ دیکھ سکتے ہیں، اعلیٰ دین ہر قسم کے یہاں پروڈکٹ اویلیبل ہیں، جس میں گارمنٹس، شوز، جیولری، واچ۔ محمد نواب علی حسن جعفری، آ جاؤ نا، کرے گا بچے، آ جاؤ پھر، آ جاؤ۔ ریٹرن بیک، آؤ واپس چلیے۔ بیڈ شیٹ، ڈریسز بہت چیپ ریٹ میں، اعلیٰ دین شاپنگ۔ اچھا، یہاں پہ ادھر آنے آ رہے سر، یہاں پہ گراؤنڈ فلور، اپ ٹو فلور کے اندر یہ شاپ ہے۔ نہیں آ سن، ادھر آؤ نہیں آ سن، آگے بیٹھا کوئی نہیں ہے، ادھر آؤ۔ یہ چیز اپ ویلیو سینٹر کراچی کا ایک چیز اپ شاپنگ پلازا، اور دوسرا چیز اپ ویلیو سینٹر آؤٹ اسٹینڈنگ پرچیزنگ پوائنٹ شاپنگ پلازا۔ ناظرین، میں آپ کو ریکویسٹ کروں گا، بلکہ سجیشن بھی دوں گا، کہ جب بھی اگر کوئی وزٹر کراچی میں آتا ہے تو پاکستانی ایئر فورس کے ساتھ ساتھ اور میوزیم کے ساتھ ساتھ اعلیٰ دین پارک کا بھی وزٹ ضرور کریں۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، سراک اسٹیج انٹرٹینمنٹ کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور اپنے قیمتی مشورے سے کمنٹ سے ضرور دیں، تاکہ میں اپنے چینل کو مزید بہتر
سے بہترین بنا سکے. تھینک یو. سراکس ٹرین انٹرٹینمنٹ کی جانب سے آپ سب کا شکریہ.